دولت پور صفن کے احساس کفالت سینٹر میں ان وقت مسیح موجود آیا ہوں جدید اتنے دولت پور صفن میں ہت مختلف ایجنٹ ہت مقرر تھل جے کہ مستحق عورتوں بیواہ عورتوں کا 12,000 روپئے تے من 500,000 روپیہ کٹوتی کی پی وجے اچھو تو ان حوالے سے ہت جی مستحق عورتوں بیواہ عورتوں کا من پوچھوں تو ان چون ہے تو ان من پیسہ کٹوتی کی تھی وجے یا نہ جدید اتنے جی من ایس او پی سے عمل نہ پہ کیا وجے پوچھو مائیں بیٹھی ہوں چکر آیا ہوں نتھا لگن 500 کٹیا 500 12,000 کون ساڑھے 11,000 ملیا اصل پیسہ کٹے ویا ظلم ہے بیواہ مہنگا اصل بار ننڈڑا ان کے لو اصا 500 کٹیا اصل ننڈڑا بار ملیا تری 500 کٹے ویا چھ 500 کٹے کہڑو ڈوہ کیا متھا 12,000 اچن تھا تو بارہ ہی ملن نا ان اعلیٰ اختیارن کے ان ڈی سی شہید بے نظیر آباد اسسٹنٹ کمشنر قاضی احمد بین وس وارن کے ان اختیار کا مطالبہ کیا تو اتنے جا جے ایجنٹ جے مقرر تھل ان خلاف کاروائی کی وجے ان کے پورا پیسہ نہ ونجن کیمرامین گلاب سے گڈ مرتضیٰ جو کہ سن ٹی وی نیوز دولت پور سفر